بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. كيف حالك قاضي صاحب؟ بس تايم تھوڑا نا تايم آسانی ہے بس ٹھیک ہے نا نہیں تھوڑا تايم تھوڑا کچھ بیان کرو چلو او نہیں اللہ چلے قاضی صاحب سب میں بھائی یو ار سٹینڈنگ ہیر صفا جا جا اپ اپ میں کیوں نہیں جاتے اپ نے پھر سے سب اینڈ جانا مہربانی پلیز اپ سب میں چلے جا ہمیں دو بات مختصر سے وقت میں جو وقت ہے مجھے اٹھا دینا. یہ حدیث مشکات میں ہے مسلم شریف کے اندر یہ موجود ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. فرمان یہ ہے کہ اے مسلمانوں میری امت میں شامل ہونے والوں میری امت کہلوانے والوں ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر چھ حق ہیں. جو بھی مسلمان ہے جو بھی مومن ہے اس کے دوسرے مسلمان پر چھ حقوق ہیں. چھ حقوق کا معنی یہ ہے کہ شرعی طور پر وہ چھ باتوں کا مسلمان پابند ہے اور اس پر نافذ العمل بطور سنت اور وجوب کے ہے. وہ چھ عمل کیا ہیں؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان بیمار ہوتا ہے تو اس کی بیمارداری کے لیے اس کے پاس جاؤ اور اس کا یہ حق ہے کہ وہ بیماری میں تمہیں دیکھے اور تم جا کر اس کو بیماری میں جا کر دیکھو حوصلہ افزائی کرو. دوسرا حق یہ ہے کہ اگر وہ فوت ہو جائے تو اس کی نماز جنازہ پڑھو. اب ہم ایک حق تو ہم نہیں ادا کر سکے کہ حق ہم ادا کرنے کے لیے صفوں میں کھڑے ہیں. لیکن یہاں میں یہ بات آپ کو بتانا ضروری سمجھتا ہوں کیونکہ اٹ از دا بیسک پوائنٹ اٹ از دا بیسک ایکشن فار دا ایوری مومنٹ اٹ از دا فرسٹ رائٹ آف مومنٹ ٹو مومنٹ. وہ کیا چیز ہے کہ مسلمان جب بیمار ہوتا ہے تو اس کی تیمارداری کرو. اب دنیا کے اندر ہم یہ کہتے ہیں ہمارے یہاں طبقاتی نظام ہے ہمارے یہاں لسانی نظام ہے ہمارے یہاں برادری کا نظام ہے. لیکن اللہ کے بھی نے فرمایا کہ جو بھی مومن خواب وہ کسی قبیلے کا ہو
اور وہ کسی خاندان او اگر بیمار ہے تو اس کی بیمار پرسی کرو مزاج پرسی کرو اور اس کا پتہ چلے گا قیامت کے دن آج میں حدیث آپ کو سنا رہا ہوں قیامت کا دن ہوگا اور سب مومن مومنہ مومنین مومنات اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں گے اللہ وحدہ لا شریک اپنے بندے سے کہے گا جو مومن ہے او میرے بندے میں بیمار تھا اس کا کی حدیث ہے میں بیمار تھا تو نے میری مزاج پرسی بیمار پرسی نہیں کی تھی وہ بندہ وہ مجسمہ حیرت بن جائے گا یا اللہ تو بیمار تو تو بیماروں کو شفا دینے والا ہے اللہ فرمائے گا نہیں میں بیمار تھا تو مجھے دیکھنے کے لیے نہیں آیا اب یہاں سے آپ یہ بات سمجھیں کہ بیمار دنیا میں کون تھا اس کی مخلوق کا ایک فرد اور ایک مومن تھا لیکن وہ مومن اللہ کو اتنا پیارا ہے کہ اس کی بیماری کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنی بیماری کہے گا کہ میں بیمار تھا تو نے میری عیادت اور مزاج پرسی نہیں کی تو وہ بندہ کہے گا کہ اگر میں آ جاتا ایز اے ایگزامپل ہی آنسر ٹو اللہ آلمائٹی وہ جواب دے گا کہ یا اللہ اگر میں آ جاتا تو پھر کیا ہوتا تو اللہ فرمائے گا فرماتا ہے اللہ قیامت کے دن اگر تو میرے پاس آتا میں تیری دنیا بھی اچھی کر دیتا تیری قبر بھی اچھی کر دیتا تیری قیامت بھی اچھی کر دیتا اب دیکھنا یہ ہے کہ ایک مسلمان کے لیے اللہ کی اتنی مہربانیاں یہ کس وجہ سے ہیں کہ وہ مسلمان ہے کس وجہ سے ہیں کہ وہ بیمار ہے کس وجہ سے ہے کہ اللہ کو وہ آدمی بہت پیارا ہے لہذا ہمیں اپنی آکڑ توکڑ یہ وہ یہ چھوٹ اور بیمار چھوٹا ہو یا کہ بڑا اس کی عیادت کرنی چاہیے تاکہ قیامت کے دن اللہ کی مہربانیاں اللہ کی بخشش اللہ کی رحمت کی ہم پہ برسات ہو جائے اور جو دعا بیمار آدمی مانگے گا حدیث میں آتا ہے جب بیمار کے پاس جاؤ تو اس کے پاس یہ الف لیلہ کی کہانیاں نہ پڑھو کہ دنیا میں یہ ہوا ہے ہو رہا ہے یہ ہوگا نہیں یہ بیماریاں نہیں پڑھو بلکہ یہ کہو کہ اللہ تجھے شفا دے گا اللہ تجھے صحت دے اللہ تجھے سلامتی عطا فرمائے اب تو میرے لیے دعا کر نبی پاک فرمانے کہ بیمار آدمی اگر جب وہ اپنی دوسری اور کمزور زبان سے جو بھی دعا کرے گا اس کی دعا ختم ہونے سے پہلے اللہ اس کے حق میں قبول فرمائے سبحان اللہ تو جاؤ اگر یہ تو ہو کہ دعا کرو چھپے ہو گئے نا جناب میری ریکویسٹ ہے تمام مسلمان بھائیوں سے اپنی انا کو قربان کر کے بیمار کی مزاج پرسی کرنی چاہیے اور جنازہ بھی پڑھنا چاہیے یہ مسلمان کا ہم پر حق ہے قبل ہے
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. بلغ العلا بكماله كشف الرجاء بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا الله كلمات طيبات تسبيحات درود والسلام آيات مبارکہ نماز جنازہ کو اپنی شان کے مطابق قبول و منظور فرماؤ. اس بار ملنے والا اجر و ثواب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اندر پیش کرتے ہیں, قبول و منظور فرماؤ. یا اللہ آپ کے وسیلے سے سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر آج دن تک جتنے بھی مسلمان مرد مسلمان عورتیں کلمہ شریف پڑھنے والے صحیح العقیدہ ہو شدہ ہیں, آج کی دعائے مغفرت کے اندر سب کو شامل کرتے ہیں, قبول فرماؤ. یا اللہ بالخصوص مرحومہ کے لیے دعا گو ہیں, یا اللہ ان کی بخشش و مغفرت فرماؤ, ان کے گناہوں کو معاف فرماؤ, درجات کو بلند و بالا فرماؤ. یا اللہ ان کی چھوٹی چھوٹی جو معصوم بچی ہیں ان کی غیبی خزانوں سے مدد فرماؤ. یا اللہ ان کی دنیا بہتر فرماؤ. یا اللہ اہل خانہ کو صبر پر جزائے خیر عطا فرماؤ. سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا و مرشدنا محمد وعلى آله وصحابه اجمعين برحمة الله.